سینیٹر مشتاق صاحب جی، سینیٹر مشتاق صاحب. شکریہ مسٹر چیئرمین. کوسچن نمبر 280 آنسر ٹیکن ایز ریڈ سپلیمنٹری ہے سینیٹر صاحب. جی مسٹر چیئرمین، اس جی پلیز، تو مطلب یہ ایک تو مارکیٹ میں 2 نمبر 3 نمبر اور 10 نمبر دوائیوں کی برمار ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ قیمتیں حکومت جو مقرر کرتی ہے عملاً کنٹرول ان کا مارکیٹ کے اوپر نہیں ہوتا، مارکیٹ میں اس سے کئی گنا قیمتیں ہیں، اور بہت مشکل ہے دوائیوں کے حوالے سے عوام کو علاج معالجہ عوام کی بس سے نکل رہا ہے. یہ جواب تو یہاں دیا گیا ہے، اس کا زمینی حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے. جی منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز پلیز. سر جواب تو بالکل درست ہے، لیکن یہ ہے کہ ظاہر ہے کہ یہ پرائسز کنٹرول کا ڈریپ کا یہ سارا مسئلہ، یہ پہلے بھی سوال جو ہے یہ آلریڈی جا چکا ہے کمیٹی کو. میں خود کہتا ہوں کہ اس کو کمیٹی کو بھیج دیں تاکہ یہ کمیٹی میں آلریڈی اگر ڈسکس ہو رہا ہے تو کلب کر دیتے ہیں، اس کو کلب کر دیں تاکہ یہ پورا ڈسکس ہو اور لوگوں کو جو ہے مطلب دوائی کے اوپر بھی اور دوسری سہولتیں جو ہے باقاعدہ. ٹھیک ہو گیا.